साथ। ओके प्यारे लागे तो थी गई दूर छुआरा माया तेरे उते डाडी मजबूर छुआरा। चैनल के नाज़रीन, आज हमारे खुसूसी इस्लामी भाई, स्पेशल पर्सन इस्लामी भाई आज ईद मनाने के लिए आ गए हैं शेख तरीकत अमीर अहले सुन्नत दामद बरकालिया के साथ। जी चैनल को भी लाइव मत बिठाना है। अगर मेरी इस वीडियो को बापा इलियास कादरी के मुरीदैन देख रहे हैं तो मेरी आज आप लोगों से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि प्लीज वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपके बापा इलियास कादरी का जो सच है ना वो आज एक्सपोज हो जाए, सब कुछ सामने आ जाए और आप लोगों को पता चल जाए। मैं पहले बता देता हूँ कि वो चीज क्या है। आज से तकरीबन 15 साल पहले इमरान अतार कादरी ने एक वीडियो के अंदर ये कहा कि बापा इलियास कादरी के पास एक ऐसी सुपर पावर है कि कराची में आंखों की वबा फैली, लोग इलाज के लिए आए तो बापा इलियास कादरी ने दम किया, उनकी आंखें ठीक हो गई। तो उन्हीं के बीच एक शख्स ऐसा आया जो मादरजात नबीना था, ऐसा नबीना या ऐसा अंधा जिसको अल्लाह ताला ने पैदा करते ही यानी कि वो जन्म से ही अंधा था। तो ऐसे को तो डॉक्टर भी डॉक्टरेट के अंदर भी यानी कि ठीक नहीं किया जा सकता, मगर बाबा इलियास कादरी ने एक टॉर्च के जरिए से और दम दरूद के जरिए से उसकी आंखों को ठीक कर दिया। अभी दावत इस्लामी नहीं थी, दावत इस्लामी नहीं थी। बापा नूर मस्जिद में इमामत करते थे। पुराने इस्लामी भाई शायद उनको याद होगा, नूर मस्जिद में इमामत करते थे। उन दिनों बाबुल मदीना में आंखों की तकलीफ शुरू हुई थी, ठीक ठाक तकलीफ और कम तकलीफ में थी, तकलीफ भी ठीक ठाक थी। अब इसमें क्या हुआ कि अल्लाह ताला की रहमत से बापा जब किसी की आंख पे दम करते थे उसकी आंखें ठीक हो जाती थी। अभी दावत इस्लामी नहीं थी और एक शोर मच गया कि फला जगह पर एक शख्स है, ये आंख पे दम करता है, जो भी बीमारी चली है उसकी आंखें सही हो जाती हैं। उस वक्त भी बापा के पास दम कराने के लिए लाइन लगा करती थी। अखबार में भी आ गया था। भाई कोई है सब पुराना जिसको याद हो? वो बहुत पुरानी बात है, वो दावत इस्लामी नहीं थी, कहां ऐसा कोई इस्लाम भाई होगा। तू मेरा पुत्र छुट्टी का क्या ऐसे ऐसे वाकयात हुए, वो नहीं 1995 वाला वाकया, 1995 वाकईन में पता चला बापा आ रहे हैं तो गुलजार तैयबा से गाड़ी तैयार हुई, उसमें मादरजात यानी पैदाइशी नाबीना का मैं भी चलूंगा, रमजान नक्शबंदी। इस्लाम भाई ने समझाया कि आप कैसे, मतलब बोला नहीं मैं भी एक वली कामिल आ रहे हैं तो मैं भी चलता हूं। जज्बा था, अकीदत थी, मोहब्बत थी, ले गए। इज्तिमा भी बहुत बड़ा था। इज्तिमा के बाद जब वापसी हुई तो गाड़ी के गिर्द इस्लाम भाई जमा हो गए। मैं पूरा खुला सर्च कर रहा हूं, जमा हो गए। इस पे वो नाबीना इस्लाम भाई भी आ गए। बाबा से इस्लाम भाई सलाम दुआ कर रहे थे, बाबा मुबारकबाद दे रहे थे, खुश थे। वो दार गाड़ी के बजाते रहे, अब नाबीना थे बेचारे, बजाते रहेंगे ये यूं यूं। करीब आए बापा के तो इस्लाम भाई ने कहा बापा बेचारे देख नहीं सकते हैं, आपकी मोहब्बत में आए, ये आप दम कर दें। उन्होंने भी बयान दिया कि अमीर अहले सुन्नत ने दम भी किया, आंखों पर उंगलियां फेरी और जब टॉर्च लगाई तो उसकी आंखें रोशन हो गई। अब हमने इस पर एलिगेशन लगाया तो काफी इनके कमेंट्स मुझे आए। आप लोगों ने भी यकीन वो कमेंट्स पढ़े होंगे जिसमें मुझे कहा गया कि तुम झूठे हो, तुम जलते हो, बापा इलियास कादरी पे नूर की बरसात हो, तुम उनकी करामातों से जलते हो, तुम बुजुर्गों की इज्जत और उनकी करामातों से जलते हो, तुम ऐसे हो, तुम वैसे हो। मैं चुप था, लेकिन मुझे इंतजार था कि कोई ना कोई ठंडी चूस जरूर मारेंगे, फिर इस पर मैं बात करूंगा। अब ठंडी चूस ये है कि जितने भी इनके पास मुरीदान आए हैं ये जनाब तमाम के तमाम अंधे भी हैं, कोई गूंगा है, कोई बहरा है। अब बापा इलियास कादरी का वो टाइम आ चुका है कि ये इन सबको आंखें देगा, गूंगे को जो है वो जबान देगा, बहरे को है वो कान देगा। तो ये देखते हैं कि बापा इलियास कादरी इनसे क्या नोश फरमा रहे हैं, इनसे क्या बात कर रहे हैं। अमीर अहले सुन्नत से दुआओं की दरखास्त है। माशाअल्लाह, अल्लाह करे आपके हाल पर रहम फरमाए। नजर नहीं आता इनको नजर नहीं आता, लेकिन ये है कि दिल की आंखों से जज्बा है। माशाअल्लाह, अल्लाह बरकत दे। अल्लाह नाबीनाओं का भी होना अपनी जगह पर, ये बेचारों को तशवीश तो होती है, लेकिन यूं देखा जाए तो इनको भी ऐसी सआदत मिलनी है जो आंख वालों को नहीं मिलेगी। अब बापा इलियास कादरी इनसे कह रहे हैं कि अल्लाह ताला जो है वो तुम्हारे बहुत करीब है, तुम लोगों की आंखें नहीं हैं तो अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला तुम्हें सेहत दे, और दूसरे नंबर पर आखिरत में तुम्हें इसका अजर मिलेगा। अल्लाह ताला ने तुमसे एक चीज़ ली है तो उसके बदले तुम्हें जन्नत ज़रूर मिलेगी, तुम बहुत अच्छे लोग हो। अब वो टार्च किधर गई बापा इलियास कादरी की, वो क्रांति टार्च या फिर वो अल्फाजों का चुनाव जिसकी वजह से उस नबीने की जो कि मादरजात था उसकी आंखें आगे थी, भी तो मादरजात बैठे। अब इनकी आंखें वापस क्यों नहीं लेकर आ सकते आपके बापा इलियास कादरी? बात तो सही है। अब मुझे आप बात का जवाब देना। जिस तरह इमरान अतारी का वो लाखों लोगों ने देखा कि बापा इलियास कादरी ने एक नबीने को टार्च जलाकर और कुछ दम दरूद करके आंखें दी, तो कितने लोग ये अभी जो आए बैठे हैं ये उसी उम्मीद से आए होंगे कि बापा इलियास कादरी को अपनी करामत दोबारा दिखाएं। अब वो करामत बूढ़ी हो चुकी है,
بزرگ جیسے جیسے ایجڈ ہوتا جاتا ہے اس کی کرامتیں تو زیادہ طاقتور ہوتی جاتی ہیں، تو اس کی ختم ہو گئی ہیں. تو پھر تم اس چیز کو مانو کہ تم اول نمبر کے جھوٹے انسان ہو. تم نے لوگوں کی جیبیں خالی کروائی ہیں یہ جھوٹ بول بول کے، لوگوں کا ایمان ضائع کروایا، لوگوں کی زندگیاں برباد کی ہیں تم لوگوں نے. اس چیز کو تمہیں اب ماننا پڑے گا. اور یہی عوام تم سے پوچھے کہ اگر ان میں تھوڑی سی بھی غیرت باقی ہے نا، نبی علیہ السلام کا کلمہ انہوں نے پڑھا ہے اور ان کا نبی پر ایمان ہے، اللہ پر ایمان ہے، قرآن پر ایمان ہے، تو یہ تم سے ضرور پوچھیں گے کہ تم اہل بیت کے بھی دشمن ہو اور تم نبی کی سنتوں کے بھی دشمن. نبی پہ جھوٹ تم نے باندھے، خوابوں کے لحاظ سے جھوٹ تم نے باندھے، بیداری کی حالت میں بھی تمہارے مریدوں کو، ایون تمہارے دوستوں کو نبی علیہ السلام نے قبر کے اندر سے نکل کر آئے اور کہنے لگے بتا کیا مانگتا ہے، مانگ میں تجھے وہ عطا کروں گا. ایسے ایسے تو تمہیں نبی پہ جھوٹ باندھے ہوں گے. اس کے بعد خود کو کرامتی بتاتے ہو. اب ادھر کے کرامت تمہاری بڑھ گئی ہے کرامت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. میرا نام محمد تنویر اتاری ہے. میں جامعۃ المدینہ میں پڑھتا ہوں. درجہ ثانویہ مکمل ہو چکا ہے. اگلے سال انشاءاللہ دورہ حدیث شریف پڑھوں گا. یہ ایک ہاتھ ہے نہیں، بچپن میں تھا، بچپن میں کرنٹ لگا تھا جس کی وجہ سے یہ. تو ہماری یہ خواہش ہوتی ہے کہ اگر میرا دوسرا بازو ہوتا یا کوئی بینا ہے، نابینا ہے، تو وہ یہ خواہش کرتا ہے کہ میری آنکھیں ہوتی تو میں یہاں جاتا، آپ کی زیارت کرتا. تو اس کے لیے دعا کرنا کہ یا اللہ میرا ہاتھ دے دے یا میری آنکھیں لوٹا دے. کیا یہ دعا کر سکتے ہیں؟ اس میں وہی ہے کہ کسی ولی کی کرامت سے ہو گیا یا ولی کی دعا سے ہو گیا. حضرت عبداللہ بن مبارک رضی اللہ عنہ گزر رہے تھے، نابینا ملا. آپ نے فرمایا مانگ کیا مانگتا ہے؟ سبحان اللہ. اس نے کہا آنکھیں. دعا کی تو بینا ہو گیا. سب سے پہلے تو یہ بھائی صاحب نے جو سوال پوچھا نا باپا الیاس قادری سے، ان کو سلام ہے دل سے کہ انہوں نے اس طرح کے سوال کو اٹھایا. اب اس کا جواب باپا الیاس قادری کیا دے رہے ہیں کہ اگر کوئی ولی کامل ہے اور وہ دعا کر دیتا ہے تو اس کی آنکھیں واپس آ جاتی ہیں جو کہ نبینا ہو اس کے لیے. تو انہوں نے ایک ولی اللہ کا ایک واقعہ بھی سنایا کہ مسجد کے پاس ایک بندہ کھڑا ہوا تھا. ان سے پوچھا کہ ہاں بھائی، ولی نے پوچھا کہ بھائی ہاں کیا مانگتے ہیں، کیا مانگتے. اس نے کہا بھائی آنکھیں نہیں، آنکھیں دلوا دو. انہوں نے دعا کی تو آنکھیں آ گئی. تو ایک جو کامل ولی ہوتا ہے وہ یہ کر سکتا ہے. تو آپ کا اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ آپ کامل ہیں کہ آپ کامل نہیں ہیں؟ کیونکہ آپ کے جو اسپیشل آپ کے وہ بھائی صاحب ہیں نا عمران اتاری، آپ کے خاص مرید ہیں جو 24 گھنٹے آپ کے وہ سانڈ جیسا پیٹ لے کے 24 گھنٹے جو آپ کے جھوٹ کو لوگوں کے سامنے کرامتے بتا کر بیچ رہا ہوتا ہے اور پیسے کما رہے ہوتے ہو. تو آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے جناب کہ اگر اس شخص نے یہ کہا کہ آپ نے کسی نبینے کو ٹارچ لگا کے اور دعا کر کے آنکھیں دے دی، وہ بھی مادر ذات تھا، مادر ذات آپ نے خود بولا نا کہ جو ایک پیدائشی نبینا ہے اس کے حق میں دعا نہیں کی جا سکتی، تو آپ نے پیدائشی نبینے کو آنکھیں کیسے دے دی؟ اگر دی تو آپ تو ولی کامل ہیں. ہم تو مانتے ہیں اگر آپ نے آنکھیں دی تو آپ تو ولی کامل ہیں، جس طرح کہ آپ نے ولیوں کی ڈیفینیشن لوگوں کے سامنے رکھی ہوئی ہے، جبکہ ایکچولی ایسا کچھ نہیں ہے. تو دوسرے نمبر پر جب آپ نے ایسا کیا تو پھر اب آپ کا حق بنتا ہے کہ اس مرید کو یہ جواب دیں کہ میں بھی ولی کامل ہوں، کیونکہ میرے بارے میں عمران اتاری نے یہ بات اب جو ہے وہ لوگوں میں مشہور کی ہوئی ہے کہ میں نے ایک نبینے کو جو کہ پیدائشی تھا اس کو آنکھیں دی، اب میں دے کے دکھاؤں گا. آپ نہیں دے سکتے اور آپ اس پورے سیگمنٹ میں کچھ نہیں دے رہے سوائے دعا کے، سوائے ایک ریئل بات کے کچھ نہیں کر رہے. تو آپ سے 15-20 سال پہلے آپ لوگوں کو کس چیز نے کاٹا تھا جو آپ نے لوگوں میں جھوٹ منقول کیا کہ باپا الیاس قادری کرامتی ہیں، بسیں بھر کے آئی ان کے پاس کہ ہمیں آنکھیں مل رہی ہیں. تو اب اس بندے کو جواب دو نا، جواب دو اس بندے کو. نہیں دے سکتے، نہ تم آنکھیں دے سکتے ہو اور نہ ہی تمہاری دعا میں اتنی طاقت اور خاصیت ہے کہ تم کسی بھی ایک نبینے کو جو کہ یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں مادر ذات نبینے، پیدائشی نبینے، کہ تم ان کو آنکھ دے سکو. تو بھائی جان اب تو ایکسپوز ہو چکا ہے، اب تو یقین آ چکا ہے کہ اتنی دیر سے یا اتنے دنوں سے جو میں چیخ رہا ہوں وہ ریئلٹی ہے کہ یہ لوگوں نے اس ٹائم میں جھوٹ باندھنا شروع کیا جس ٹائم میں ہمارے جیسے لوگ ایکسپوز کرنے والے نہیں تھے. انہوں نے سوچا کہ ہمیں ساری زندگی کو ایکسپوز کر نہیں سکتا کیونکہ ہم جو ہے وہ بہت بڑی جماعت ہیں، ہمیں کوئی کچھ کہہ نہیں سکتا، ہم نے کبھی دنگے فساد نہیں کیے، ہم نے کبھی پولیٹیشینس کا ساتھ نہیں دیا، کوئی پولیٹکس نہیں کیا، تو ہمیں کوئی کچھ کہہ نہیں سکتا، ہمیں کوئی ایکسپوز نہیں کر سکتا. سرکار ایکسپوز تو آپ ہوں گے کیونکہ آپ نے نبی علیہ السلام کی کرامتوں کا مذاق اڑایا، آپ نے تمام نبیوں کی کرامتوں کا مذاق اڑایا، آپ نے ایک نارملی بندے کو کرامتی بابا بنا کے سامنے پیش کیا کہ جو نبیوں کو آنکھیں دے رہے ہیں. اب آپ لوگوں کو یا تو رجوع کرنا پڑے گا اور اپنی ان دکانوں کو بند کرنا پڑے گا اور یہ نعرے لگانے بند کرنا پڑیں گے کہ یہ باپا الیاس قادری ولی کامل ہیں، یہ وہ کامل ولی ہیں جس طرح سے غوث پاک تھے، جس طرح سے خواجہ صاحب تھے. اب میرا ایمان مضبوط ہو چکا ہے کہ جس طرح سے آج کے دور کے اندر ان لوگوں نے باپا الیاس قادری کو ادھر سے ادھر پہنچا دیا نا، اس ٹائم میں چشتی رسول اللہ، اشرف رسول اللہ یہ لوگوں کو ضرور پڑھایا ہوگا کیونکہ کیمروں کے دور تھے نہیں. ان لوگوں نے کبھی ایسا تصور بھی نہیں کیا تھا کہ یہ دور آئیں گے کیمروں کے، یوٹیوب کے ایکسپوز کرنے کے. ایک نارمل بندہ بھی جو ہے وہ موبائل اٹھا کر بات کر رہا ہوگا، کبھی ان لوگوں نے تصور نہیں کیا ہوگا. اور اب یہ چیزیں سامنے آ گئی ہیں تو اب لو جی، اب یہ پھر ان کو ڈیفینڈ کرتے پھر رہے ہیں کہ ہمارے بابوں نے شاید ویسے بول دیا ہو اور وہ ان کے اندر سے اللہ بول رہا تھا. کبھی نبی کی زبان سے بھی اللہ نہیں بولا، اللہ کا پیغام ضرور آپ دیا کرتے تھے لیکن کبھی آپ نے یہ نہیں کہا کہ میری زبان سے اللہ بول رہا ہے، لیکن ان بابوں کی زبان سے پھر اللہ بولتے ہیں. تو آپ لوگوں نے بات کو یہاں سے یہاں کر دیا. تو خدارا یہاں تک یہ ویڈیو تھی. مجھے امید ہے کہ آج آپ لوگوں کو سب سمجھ آ چکی ہوگی کہ یہ بندہ کتنا بڑا ڈھونگی ہے اور اس بندے کو
लोगों के सामने मशहूर करने वाले सबसे बड़े झूठे लानती किस्म के लोग हैं। खुदा के लिए इतना इस वीडियो को शेयर करें, इतना वीडियो को शेयर करें कि इन लोगों तक पहुंचे और ये खुद अपने बाबे से पूछें कि हमारी आंखें हमें दिलवाओ, अल्लाह से दुआ करके, नहीं तो फिर रजू करो कि तुम झूठ बोलते थे, ताकि बाकी लोगों का ईमान बच सके। खुदा के लिए इन लोगों से दूर रहो। नबी अलैहि सलाम ने खुद बोला है एक हदीस के अंदर, कुरान को थाम लो, अहले बैत को थाम लो, तुम्हारा ईमान मजबूत है, और उन चीजों पर अमल करो जिन चीजों पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल किया, ना कि इन लोगों के लाड़े लगो। खैर, वीडियो यहाँ तक थी, उम्मीद करता हूँ पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक कीजिएगा, कमेंट्स में खूबसूरत रहेगा इजार जरूर कीजिएगा। दीजिए आदि तक को इजाजत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।